अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जुमातुल मुबारक 16 जनवरी सन 2021। आज मैं आपके साथ गुफ्तगू करूंगा। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से हमारा आज इंटरव्यू हुआ, उनसे बात की, खुलकर बात हुई। तकरीबन 70 मिनट 75 मिनट्स हम उनके साथ रहे और हर मौजू पर बात हुई। डोमेस्टिक जो इश्यूज़ हैं उन पर बात हुई, जो इंटरनेशनल इश्यूज़ हैं उन पर भी बात हुई। बड़ा एक क्लियर विजन दिया प्राइम मिनिस्टर ने। मैं 3-4 चीज़ें, ये इंटरव्यू आप बोल न्यूज़ पर रात 10 बजे देख सकेंगे, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आप सुनेंगे और आपको अंदाज़ा होगा कि इमरान खान साहब का विजन क्या है पाकिस्तान के हवाले से। एक तो जो इस वक्त सारी पाकिस्तान के अंदर जो सियासी सूरत हाल है, जो अखबारात में जो चीज़ आ रही है, टीवी में आ रही है, गवर्नमेंट पर जो प्रेशर डल रहा है गवर्नर्स की बातों के हवाले से, उनका ये कहना था कि ये सब कुछ अपोजिशन इसलिए कर रही है कि वो ये चाह रहे हैं कि हमें एनआरओ मिल जाए, लेकिन इमरान खान एनआरओ नहीं देगा चाहे जो मर्जी हो जाए। बड़ा सवाल उनसे ये किया आज मैंने कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी की जो बात हुई है, जो दुरानी साहब ने गुफ्तगू की, जाके शहबाज शरीफ साहब से मिले और भी लोगों से मिले और कहते हैं कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी, और आम तासुर ये है कि शायद ये कोई एस्टेब्लिशमेंट के कहने से ये बात हो रही है। इमरान खान साहब ने आज ये कहा है कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी, इसके हवाले से ना किसी ने उनसे कोई बात की है, ना इसको वो अप्रूव करते हैं और ना ही किसी आदमी को कोई वो किसी तरह का भी एनआरओ देंगे। उन्होंने आज ये बात खुलकर कही कि मैं पहले ये बात कह चुका हूं कि कतई तौर पर इनके साथ गुफ्तगू, इनके साथ मिलना, अपोजिशन के लोगों के साथ, इसका कोई फायदा नहीं है, इसलिए कि आप जब भी इनके साथ जाके बात करेंगे आप कहेंगे कि मुल्की मामलात पर ये कर लें, रिफॉर्म्स ये कर लें, लेकिन ये सिर्फ ये बात करेंगे कि आप जो इनके खिलाफ जो पर्चे हैं वो आप वापस ले लें, और ये इनकी सारी जो गुफ्तगू होगी वो एनआरओ के लिए होगी। तो मैं ट्रैक टू डिप्लोमेसी जो है वो ना मेरे मशवरे से की गई, ना मैं उसको फायदामंद समझता हूं, ना उसकी कोई जरूरत है। तो बिल्कुल आज क्लैरिटी के साथ वो जो एक गुब्बारा बनाया जा रहा है कि दुरानी साहब उससे मिले या उससे मिले और पीछे कुछ आ जाएगा या कोई पीछे एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, कतई तौर पर ऐसी कोई बात नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ने आज उसे टोटली उसको रूल आउट कर दिया कि कोई एनआरओ नहीं मिलेगा। वजीर आजम इमरान खान ने जो नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी एक बात कही, सवाल हमने किया कि आपने कहा था कि हम तो टाइम दे रहे हैं कि मैं उन्हें ले आऊँगा वापस, तो उन्होंने कहा जी कि 2 तरीके हैं, या तो वो डिपोर्ट हो वहाँ से या एक्स्ट्राडाइट हो। एक्स्ट्राडाइट हो नहीं सकते, उसका लंबा प्रोसेस है। डिपोर्ट के लिए हम कोशिश कर रहे हैं एंड लेट्स सी के क्या होता है। एक और बात जो इमरान खान ने कही, उन्होंने कहा कि ये जो सारी तहरीक है जो पीडीएम चला रही है, जिसमें पीपल्स पार्टी भी है, नून लीग भी है, मौलाना फजलुर रहमान भी हैं, ये जो सारी तहरीक है वो कहते हैं कि ये गारंटी है उन्हें कि इसके पीछे फॉरेन फंडिंग है, यानी बैरूनी जो ताकतें हैं, बैरूनी जो ममालिक हैं, उन्होंने इन जमातों की फंडिंग की है इस पूरी तहरीक के लिए। तो मेरा सवाल ये था कि ये बड़ा एक सीरियस आपका एलिगेशन है, तो इसकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन भी होनी चाहिए, और आपको कैसे ये यकीन है कि इनकी फंडिंग हुई है। तो इमरान खान ने एक बड़ा दिलचस्प आगे से जवाब दिया। उन्होंने कहा मुझे इसलिए यकीन है फंडिंग हुई है क्योंकि इन्हीं ममालिक ने मुझे भी पैसे ऑफर किए थे। तो हमारा सवाल था नेचुरली कि आपने लिए? उन्होंने कहा मैंने नहीं लिए, लेकिन मुझे पता है कि ये ममालिक फंडिंग कर रहे हैं पाकिस्तान में सियासत के हवाले से, और इन लोगों की भी फंडिंग होगी, लेकिन मैं इन ममालिक के नाम नहीं बताऊंगा। तो फिर नेचुरली एक सवाल हमने किया, सिर्फ ये जज करने के लिए, देखने के लिए कि प्राइम मिनिस्टर कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं। हमने कहा कि जी ये खबरें आ रही हैं कि वो सऊदी अरब चले जाएंगे, कतर की तरफ से भी बात आ रही है, तो कुछ आप बताइए, क्योंकि यही 2 ममालिक हैं जो दोस्त भी हैं इनके, और फंडिंग के हवाले से भी बात होती रही है, ये चलती रही है खबर कि ये जो मदारस के लोग हैं और जो रिलीजियस पॉलिटिकल लीडर्स हैं, पीडीएम बनने से पहले सऊदी सफ़ीर ने भी उनसे मुलाकात की और ये सारा कुछ हुआ। तो उन्होंने कहा कि मैं इस हवाले से, हमारे पास कोई इत्तला नहीं है कि उन्होंने वहाँ पे जाना है, लेकिन मुझे कुछ सोर्सेज ने ये बताया, ये इमरान खान ने नहीं, मुझे कुछ सोर्सेज ने बताया कि नवाज शरीफ साहब ने सऊदी अरब को दरख्वास्त भेजी है कि वो उम्रा करना चाहते हैं, वो वहाँ पर उम्रा करने के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि उनका बेटा हुसैन नवाज सऊदी अरब में अभी भी कारोबार करता है, बिजनेस करते हैं, तो हुसैन नवाज साहब का घर है सऊदी अरब में और वो उस घर में आते जाते रहते हैं। तो अगर नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब जाएं उम्रा करने के लिए और फिर वहाँ पर वो उनके अपने बच्चे के घर में क़याम कर लें, तो कोई मुज़ाका नहीं कि ऐसा हो जाए। लेकिन वज़ीर आज़म ने कहा कि उन्हें इस हवाले से
کوئی وہ خبر نہیں ہے. اور ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کیا گورنمنٹ نے کہ نواز شریف صاحب کا جو پاسپورٹ ہے جب وہ کینسل ہوگا, یعنی جب وہ ایکسپائر ہوگا فیبروری میں, تو کیا اس کو گورنمنٹ آف پاکستان رینیو کرے گی یا نہیں. شیخ رشید صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم رینیو نہیں کریں گے, لیکن پرائم منسٹر عمران خان نے یہ کہا کہ ہم اس وقت فیصلہ کریں گے, ہم آپس میں مشورہ کریں گے, اور اگر پاسپورٹ رینیو کرنے کی ضرورت ہوئی تو ہم رینیو کریں گے. یہ ایک ان کی طرف سے یہ جو بات آئی ہے یہ ایک بڑا شفٹ ہے, جو پیچھے ماضی میں بات ہوتی رہی ہے کہ ابھی تک ماضی میں تو یہ کہا جاتا رہا کہ ان کا پاسپورٹ رینیو نہیں کیا جائے گا, لیکن آج عمران خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ ہم وہاں اس وقت فیصلہ کریں گے کہ ان کا پاسپورٹ ہم نے رینیو کرنا ہے یا نہیں کرنا. بہرحال لیٹ سی کہ کیا یہ آگے ہوتا ہے. فورن فنڈنگ کے حوالے سے تھا کہ اپوزیشن بھی احتجاج کر رہی ہے اور آپ پر الزام ہے کہ آپ فورن فنڈنگ آپ نے کی ہے, تو انہوں نے کہا جی کہ بات یہ ہے کہ میں الیکشن کمیشن سے یہ اب درخواست کرنے والا ہوں کہ تحریک انصاف کی فورن فنڈنگ کی ڈیٹیل اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی فورن فنڈنگ کی ڈیٹیل آپ سامنے رکھ دیں. ہمارے تو 40,000 بندے ہوں گے جن کے شناختی کارڈ نمبر بھی ہوں گے, جن کے ٹیلی فون نمبر بھی ہوں گے, آپ ان سے ویریفائی کر سکتے ہیں فون کر کے کہ جناب انہوں نے پیسے دیے کہ نہیں. جبکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو فنڈنگ ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ یہ تو چند مرغے پکڑتے ہیں, ان کو ذبح کرتے ہیں, اور عام بندے سے تو پیسے انہوں نے لیے ہی نہیں. یہ تو بڑے بڑے لوگوں سے, انٹرسٹ گروپ سے انہوں نے پیسے لیے, تو سب ایکسپوز ہو جائے گا. لیکن تحریک انصاف نے, میں نے جن لوگوں سے پیسے لیے ہیں وہ پاکستانی ہیں, ان کے پورے قواعد, ان کے پورے قوائف, ہر چیز وہ آپ کے پاس موجود ہے اور آپ ان کو ویریفائی کر سکتے ہیں. براڈ شیٹ کے بارے میں بھی بات ہوئی جس پر پرائم منسٹر نے کہا کہ ہم جو براڈ شیٹ کمپنی ہے اس سے کہنے لگے ہیں کہ آپ ہمیں ساری تفصیلات دیں, آپ ہمیں بتائیں کہ کس نے آپ سے کک بیک پاکستان کی گورنمنٹ کے بیہاف پر مانگنے کی کوشش کی, کس نے آپ سے یہ سب کچھ کیا, آپ ہمیں تفصیلات دیں. کیونکہ لیکن یہ انہوں نے تسلیم کیا کہ وہ جو ظفر نامی آدمی تھا اس سے میری ملاقات ہوئی بالکل اوائل میں جب حکومت آئی تھی, لیکن اس شخص نے یہ نہیں بتایا تھا کبھی بھی کہ وہ براڈ شیٹ کمپنی کو ریپرزینٹ کرتا ہے. ہمیں یہ نہیں پتا تھا, لیکن ہم اب براڈ شیٹ کمپنی سے آفیشیلی ساری انفارمیشن مانگ رہے ہیں اور اس کو پبلک کر دیں گے. انٹرنیشنل ریلیشنز کے حوالے سے ایک بڑا ان کا ایک سوال تھا, ہم نے ان سے کیا کہ ایران کے حوالے سے امریکہ یہ کہہ رہا ہے, مائک پومپیو نے یہ کہا ہے کہ مستقبل کا افغانستان ہوگا ایران, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ اور یہ بھی کہا امریکہ نے کہ ان کا القاعدہ سے تعلق ہے, القاعدہ کا نیا ہیڈ کوارٹر بن گیا ایران, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ جس پر پرائم منسٹر کا یہ کہنا تھا کہ یہ بڑا افسوسناک ہے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایران کے اندر القاعدہ کا ہیڈ کوارٹر نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, یہ شاید امریکہ کی انٹرنل پالیٹکس ہے, اور یہ اسرائیل کے کہنے پر یہ بات کی جا رہی ہے. اور اگر ایسا کرنے کی کوشش کی گئی, اگر کوئی حملہ ایران پر کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ بہت افسوسناک ہوگا, اور یہ اس پہ وہ انہوں نے صرف یہی کہنے پر اکتفا کیا کہ یہ بہت افسوسناک ہوگا. کرونا ویکسین کے حوالے سے جو اس وقت خبریں چل رہی ہیں کہ نہیں ملے گی کرونا ویکسین تمام پاکستانیوں کو, اور چند ڈوزز آئیں گے, چند لاکھ ڈوزز آئیں گے, تو پرائم منسٹر نے کہا کہ سب سے پہلے جو ہیلتھ ورکرز ہیں ان کو ہم کرونا ویکسین دے رہے ہیں, ڈاکٹرز کو دے رہے ہیں, نرسز کو دے رہے ہیں, اس کے بعد جو ایلڈرلی لوگ ہیں, جو بڑی عمر کے لوگ ہیں, ان کو دیں گے. 60 سال سے زیادہ کے بتدریج ہوگا, درجہ وار ہوگا, لیکن سب کو ہم دیں گے ویکسین. اپنے بارے میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں میری عمر 60 سال سے زیادہ ہے, اور 60 سال سے زیادہ عمر کے جو لوگ ہیں ان کو ہم ویکسین جلدی دیں گے, لیکن میں ویکسین نہیں لگواؤں گا اس وقت تک جس وقت سارے پاکستانیوں کو ویکسین نہیں مل جائے گی. بڑی تفصیل سے اور بھی باتیں ہیں, یہ تقریباً 2 گھنٹے کا انٹرویو ہے, تو آپ بول نیوز پر رات دیکھیے گا 10 بجے. خان صاحب کی آپ گفتگو سنیں گے, آپ کو پتہ چلے گا, ایک پیشنیٹ گفتگو, ایک پاکستانی کی گفتگو, اور ان کا کچھ کرنے کا عہد, اور وہ نظر آ رہا تھا. صدارتی نظام کے حوالے سے میں نے بات کی تو انہوں نے ذکر کیا کہ پارلیمانی نظام میں بڑے انٹرسٹ گروپ ہیں, آپ کے پاس اگر اکثریت نہ ہو تو آپ کچھ کر نہیں سکتے, لیکن کھل کر یہ بات نہیں کی کہ وہ صدارتی نظام چاہیں گے, کیونکہ اس لیے شاید کہ وہ چاہتے نہیں ہیں کہ کوئی اس قسم کی کنٹروورسی بنے, لیکن پرعزم ہیں, بالکل ہنستے مسکراتے لائٹ موڈ میں, کوئی انہوں نے کسی طرح سے بھی کسی پریشانی کا اظہار نہیں. لیکن بہرحال ابھی بھی وہاں پر چائے ملتی ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ملتا. وہ جو ماضی میں جو کھانے اور تواضع صحافیوں کی ہوتی تھی وزیر اعظم ہاؤس میں, اب وہ نہیں ہے. لیکن جب آپ جاتے ہیں, اور میں آپ کو یقین دلاؤں جن کرسیوں پر ہم بیٹھے تھے ان کرسیوں پر پینٹ بھی پورا نہیں ہوا تھا, اور شہباز گل صاحب وہاں پر موجود تھے, وزیر اعظم کے ایڈوائزر,
تو انہوں نے جو ہمارے جو گفتگو کی وہاں پر جو چیزوں کے حوالے سے اور جس طرح پرائم منسٹر چیزوں کو انتہائی سادگی سے لیتے ہیں، اب اگلی کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں گا۔ تقریباً 1.5 پونے 2 گھنٹہ ہم پرائم منسٹر کے ساتھ رہے، اس کے بعد وزیر اعظم نے لاہور جانا تھا، لیکن جب وہ اٹھے گئے اور اس کے بعد نماز ادا کی اور پھر ہیلی کاپٹر پہ لاہور کی طرف روانہ ہوئے۔ تو دوستو تفصیلات جو ہیں آپ کو رات 10 بجے بول نیوز پر ملے گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں مزید انفارمیشن کے ساتھ حاضر خدمت۔ اللہ نگہبان۔